کنی تو اور کیسے پور زندگی میں تقوی یا زیل اختیار کرن یہ فرمان رسول رحمتو صلی اللہ علیہ وسلم حضرت مو ابو ذر رضی اللہ تعالی اتق اللہ حیث ما کن یہ کیا سکتے کھانے کا بس بس مسجد نبی اس بس مکہ و مدینہ کی عظیم رد شہر اتی آسک نبر آسک کنی جائے یہ کیا سکتا ہے یہ تقوی کیسے چاہے زندگی ہوں لازمی خاصہ بنن یہ کہ صفت بنن یہ کہ صرف چون ہمیشہ روز واجی عمل آسن یہ کہ یہ ہے تقوی دی زتار امی تقوی سے لیے رکھ سن تین دیشتی ہوں مزنے بر امی تقوی سے میلی سے رزق ومن یتق اللہ یجعل له مخرجا ویرزقو من حیث لا یحتسب یہ اللہ تعالیٰ اس کھوچے تب اسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ تنگ دشتی اومزن تنگ اومزن نیرن جائے جو اگر بھی کس علیہ السلام بالعموم اور کوشر مسلمان بالخصوص کنی تنگ رسمت سے گرفتار کنی تنگی من سے فرسر تاچو وجہ کس آئیم زندگی اومن سے یہ تقوی واریہ کو دور گمت یہ چھو کو سو دور گمت اسی محسن من روزن تقوی آئے مگر یہ مارکر سے دفتر سے نیرن یا گھر سے آزاد اسی تقوی سے خیر بات کرن اسی آمد بن یا ایو الذین آمنو اتقوا اللہ حق تقاتی ولا تموتن الا وانتم مسلمون اے ایمان والو تقوی کری اختیار اللہ سبحانہ وتعالی خوزیم یہ تکنیت کے تاس خوزن حق تکنیت تاس خوزن حق اور موت گیسنویون مگر بحالت اسلام ایمی کو مطلب کہ یہ تقوی گیسی سے دوہے لیتی تو روت لیتی عبادت اس مستید گورو بار اس مستید زین اس مستید رشتے استوار کرنا اس مستید سیاست اپناونا اس مستید سیاست ترک کرنا اس مستید یمن منگیسی سے پیش نظر آسن رب کائنات سن خوف تقوی